बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने पाकिस्तानी रियासत के साथ जो जंगबंदी का मुआहदा किया है उसको बाकायदा तौर पर ख़त्म करके अपने जो उनके जो एक्टिविस्ट है उनको इंस्ट्रक्शन इशू की है कि वो जहाँ भी है और जिस वक्त चाहे वो हमले कर सकते हैं। अभी एक सवाल ये उठता है कि ये जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है, इनकी स्ट्रेंथ क्या है, पाकिस्तान के लिए ये कितना ख़तरा है, या ये जस्ट एक डिस्ट्रक्टिव फोर्स है, एक एरिटेंट है। इस वक्त उनके लिए जो है क्या चीज़ें जो है वो पॉजिटिव है, उनके लिए क्या चीज़ें नेगेटिव है, इसी हवाले से मैं आज इस वीडियो में एक उस पर कमेंट्स करना चाह रहा हूँ। पहली बात तो यह है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जो लीडरशिप है ये आज से 2-3 साल पहले ज़रब्यास ऑपरेशन के बाद, स्पेशली 2014-15 के बाद उनको इफ़ेक्टिवली पाकिस्तान से जो है फ्लश आउट करके जो मिलिट्री ऑपरेशंस हुए, जिसमें पाकिस्तान आर्मी का और मुल्क का काफ़ी नुकसान भी हुआ लेकिन उनको जो है मुल्क से निकाल के और लोगों ने अफ़गानिस्तान जो कि टर्माइल में है, अनस्टेबल है, वहाँ पे पनाह ली। इसके बाद ये अफ़गानिस्तान में रहे और अफ़गान तालिबान के साथ ये अमेरिका और दीगर जो फोर्सेस थे उनके ख़िलाफ़ ये लड़ते भी रहे और पाकिस्तान में भी इक्का दुक्का कार्रवाइयाँ करते रहे। अगस्त 2021 में जब अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आई तो इन लोगों के लिए एक अच्छा मौका भी पैदा हुआ, स्पेस भी पैदा हुआ, क्योंकि ये तालिबान के साथ इनका तकरीबन 10-20 साल तक जो है एक रकाबत रही थी। इनके साथ ये इकट्ठे लड़े भी थे, इनके लिए तालिबान ये एक इकट्ठे रहे भी है, तो इस वजह से उनको एक स्पेस भी मिल गया और रिलैक्स होने के लिए मतलब ये है कि आज़ादाना घूमना फिरना जो है उनका वहाँ पे पॉसिबल भी हो गया। अभी अफ़गानिस्तान में जब तालिबान ने मुआहदा किया था दोहा एग्रीमेंट, तो उसमें ये जो था ये प्रॉमिस किया था तालिबान ने कि अफ़गानिस्तान में ये किसी भी किस्म की जो फोर्सेस है इंटरनेशनल या नेटवर्क से दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ वो कार्रवाइयाँ नहीं करेंगे अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से। ये एक हकीकत है कि अब तक तालिबान ने अल-कायदा को, ETIM को, IMU वग़ैरह को जो है दूसरे मुल्कों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों से तकरीबन रोके रखा है, क्योंकि चीन में या उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान या जो अल-कायदा जो वेस्ट और अमेरिका को टारगेट करता है, कहीं भी उन लोगों ने हमला अभी तक नहीं किया है कामयाबी के साथ। इसका मतलब ये है कि तालिबान ने ये इंश्योर किया है कि ये लोग अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से कहीं कार्रवाइयाँ ना करें। लेकिन सिर्फ तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो TTP है, अस्करियत पसंद है, ये लोग मुसलसल जब से तालिबान आए हैं पाकिस्तान में ये कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और सिर्फ पाकिस्तान में, मतलब कि ये भी एक अजीब सूरत हाल है। दूसरी बात यह है कि TTP को अफ़गानिस्तान में एक फर्टाइल ग्राउंड भी मिली है। वहाँ पे कुछ उलमा ने जो तालिबान से बताइज़ है या तालिबान से ताल्लुक़ रखते हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फतवा भी दिया है कि ये कार्रवाइयाँ यहाँ पे कर सकते हैं। फिर ये भी रिपोर्ट्स आई है कि अफ़गान नेशनल जो है TTP के साथ कार्रवाइयों में पाकिस्तान में पकड़े भी गए हैं और पाए भी गए हैं। अभी ये सूरत हाल है कि फिर TTP ने अफ़गानिस्तान की सूरत हाल को देख के अपनी पॉलिसीज़ में चेंजेस भी लाई, जैसे कि थोड़ा सा नेशनलिस्टिक टच दिया अपने मूवमेंट को, साथ ही जो है ना एंटी अमेरिकनिज़म जो पाकिस्तान में एक वेव चली और उसको भी साथ में लाया, एंटी पंजाब या एंटी आर्मी जो था उसको भी काफ़ी एक्सप्लॉइट किया गया, पश्तून नेशनलिज़म को स्पेशली कबायली इलाकों में जो महरूमियाँ हैं उसको ज़्यादा फोकस किया गया और वो नज़रियाती जो इनका डोमेन था उससे थोड़ा सा हट के ये एक सेपरेटिस्ट मूवमेंट के तौर पर अपने आप को इसने सामने किया। साथ ही सियासत में वो नैरेटिव यूज़ किए जो कि ज़्यादातर सब नेशनलिस्ट जो ग्रुप्स थे जो वो यूज़ कर रहे थे, उसी बयानिए को इन लोगों ने अपना लिया। अभी इसी सूरत हाल में अगर हम देखें तो आने वाले वक्तों में तालिबान के लिए ये इनके स्ट्रेंथ है
لیکن ابھی ساتھ ہی کیا ہوا کہ سائملٹینیسلی خیبر پختونخوا اور جو مرج ڈسٹرکٹس ہے وہاں پہ ایکسٹریمزم، دہشت گردی کے خلاف، اور یہاں تک کہ کچھ ریاستی پالیسیز کے خلاف بھی جو ماضی میں رہے ان کے خلاف ایک ہیوج اپرائزنگ ہوئی سوات، دیر، باجوڑ، خیبر، وزیرستان وغیرہ میں، اور یہ اتنے میسو تعداد میں تھی کہ یہاں پہ میرے خیال میں اب ٹی ٹی پی کے لیے جو ہے یہ اسپیس کم ہونا شروع ہو گیا۔ ابھی یہاں پہ یہ ہوا کہ ایک سائڈ پہ تو ود ان پاکستان ٹی ٹی پی کے جو عسکریت پسند ہیں ان کے خلاف بہت زیادہ غم و غصہ پایا جاتا ہے، دوسری سائڈ پہ تحریک طالبان نے جو ہے اپنے لیے جو ان کی جو بیانیے میں جو چینج آیا ہے، ان کی جو پالیسیز، جس طرح میں نے کہا کہ آئیڈیالوجیکل سے ہٹ کے ان لوگوں نے جو یہ تو ایک اسٹرینتھ ہے، لیکن ابھی یہ آئیڈیالوجیکل سے ہٹ کے جو نیشنلسٹ، سب نیشنلسٹ جو بیانیے اپنائے، اس سے یہ ہو گیا، ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ٹی ٹی پی کے لیے اب یہاں پہ ریکروٹمنٹ جو سپلائی تھی وہ کافی متاثر ہو سکتی ہے اور ہوئی بھی ہے۔ تو افغان جو تحریک طالبان ہے، اب ریکروٹمنٹ کے لیے ان کا زیادہ انحصار جو ہے وہ افغان نیشنل پہ ہوگا، کیونکہ وہاں پہ شاید ان کے لیے جو مذہبی ایک ویو چلی ہے، تو ایکسٹریمزم آلریڈی افغانستان میں کئی دہائیوں سے ہے، تو اس سے یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن پاکستان میں ان کے لیے ایک تو مذہبی بیانیہ چینج کیا، سب نیشنلسٹ بیانیے کو ساتھ شامل کیا، ساتھ ہی لوگوں نے اپرائزنگ قبائلی علاقوں میں، سابقہ قبائلی علاقوں میں اور سیٹل ڈسٹرکٹس میں ان کے خلاف ہوا، تو ان کے لیے اب فوٹ سولجرز جو ہے وہ اتنے اس کی سپلائی جو ہے وہ کافی متاثر ہوئی ہے۔ اب ایسی صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ تحریک طالبان ایک اتنا بڑا خطرہ نہیں ہے جو پاکستان کی ایگزسٹنس کو جو ہے وہ تھریٹ کرے۔ ہاں، ان ساری چیزوں کو سامنے رکھ کے یہ ایک ایریٹنٹ آپ سمجھ سکتے ہیں، ایک ڈسٹرکٹیو فورس آپ سمجھتے ہیں، کیونکہ دوسری سائڈ پہ خیبر پختونخوا قبائلی اضلاع میں پولیس اور سیکیورٹی فورسز نے بھی ایک افیکٹو نیٹ ورک بھی ان کے خلاف جو ہے اس وقت اسٹیبلش کیا ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو دیکھ کے میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ چند سالوں میں ٹی ٹی پی جو ہے وہ ایک ایریٹنٹ کے طور پر سامنے آئے گی، ناٹ ایز اے فل اسکیل جو پاکستان کے لیے ایک ایگزسٹینشیل تھریٹ جو ہے وہ پوز کرے، وہ مشکل ہوگا۔ ابھی اس ایشو کو ایڈریس کیسے کرنا ہے؟ ابھی تک میرے خیال میں پاکستان میں سیاسی طور پر جو ہے اس مسئلے کو اتنی توجہ نہیں دی گئی ہے۔ ملیٹریلی یا سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ جو ہے یہ فوکس کر رہی ہے، لیکن پولیٹیکل گورنمنٹ نے ابھی تک اس کو اتنا جو ہے فوکس نہیں کیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی وقت ہے کہ ہماری جو سیاسی حکومت ہے وہ اس ایشو کو اون کرے اور پولیٹیکلی اس کو جو ہے ایک بیانیہ بنائے ان کے خلاف، میڈیا میں بھی، اور یہ تاکہ ان کی جو ریلیجس بیانیہ ہے، سب نیشنلسٹ بیانیہ ہے، ان کو ایڈریس کرنا ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ طالبان کے ساتھ ایک مؤثر انداز سے جو ہے اس ایشو کو ٹیک اپ کرنا پڑے گا، کیونکہ طالبان نے اگر ای ٹی آئی ایم، آئی ایم یو یا القاعدہ وغیرہ کو اگر اس کو ڈائلیوٹ کیا ہے تو وائی ناٹ ٹی ٹی پی؟ پاکستان نے طالبان کے ساتھ ماضی میں بہت کچھ کیا ہے، تو ابھی پے بیک بھی کرنا ہوگا اور طالبان کو کنونس کرنا ہوگا، اور ان کے خلاف اس سلسلے میں میں سمجھتا ہوں کہ اگر کچھ فورسفل میجرز لینے بھی پڑے تو وہ لینے چاہیے۔ دوسری اہم بات جو ہے وہ مذاکرات کے حوالے سے ہیں کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ جو مذاکرات ہے ڈیفینیٹلی ایک غم و غصہ ہے عوام میں ان کے خلاف، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بائی دا اینڈ آف دا ڈے ٹی ٹی پی کی جو لیڈرشپ ہے وہ پاکستانی ہے، اور پاکستان اس حقیقت سے انکار نہیں کر سکتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مذاکرات کا سلسلہ خواہ وہ اگر ہم لے کر بھی رہے ہیں تو میں یہ سجیسٹ کر سکتا ہوں کہ مذاکرات کا سلسلہ بھی آگے چلنا چاہیے، کیونکہ اگر یہ ڈسرپشن آ گئی تو سال بعد یا 2 سال بعد دوبارہ شروع کرنے پڑیں گے، اور وہیں سے شروع کرنے کی جہاں پہ چھوڑے ہیں، تو بجائے چھوڑنے کے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پالیسی آف انگیجمنٹ ہے اس کو بھی جاری رکھنا اچھا ہوگا۔ تو یہ چیزیں ہیں ٹی ٹی پی کے حوالے سے۔ ڈیفینیٹلی یہ بھی ایک بات ہے کہ آج ان لوگوں نے کہا کہ ہم نے جنگ بندی کو ختم کیا ہے،
تو جو معاہدہ ختم کیا ہے تو وہ تو کئی مہینوں سے روزانہ کی بنیاد پہ ان کی جتنی اسٹرینتھ ہے اس اسٹرینتھ کے حوالے سے وہ حملے کر رہے ہیں، اور یہ جو نیا کہ بنو میں یا لکی مربت میں ان کے خلاف بڑے اسکیل پہ کارروائیاں ہوں، ان کو بہانہ بنا کے تو پہلے سے روزانہ کی بنیاد پہ پشاور، صدرن ڈسٹرکٹس، قبائلی علاقوں میں ان کے حملے ہوتے رہے ہیں، سیکیورٹی فورسز پہ، پولیس پہ اور گورنمنٹ انسٹالیشن پہ. تو یہ باتیں ہیں، لیکن سب سے بڑھ کر جو ہے وہ یہ ہے کہ قوم کو متحد کرنا پڑے گا، اور یہ کام ہماری سیاسی اور مذہبی قیادت کا ہے.